أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. தீனை நிலைநாட்டுங்கள், இதில் பிரிந்து விடாதீர்கள் என்ற குர்ஆன் வசனத்தின் மையக் கருத்தில் ஜமாத்தே இஸ்லாமி ஹிந்த் மாநில மாநாடு ஜனவரி 30, 31 ஆகிய நாட்களில் திருச்சியில் अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हिंदुस्तान में इकामत दीन का सफ़र इस उन्वान पर मौलाना नुसरत अली साहब ख़य्यम जमात इस्लामी हिंद आपके सामने तकरीर फरमाएंगे। मैं मौलाना नुसरत अली साहब को इस तकरीर को पेश करने के लिए दावत देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। मोहतरम अमीर जमात इस्लामी हिंद, मोहतरम अमीर हल्का तमिलनाडु पांडिचेरी, हल्के के दूसरे जिम्मेदारान, बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, अभी जैसा कि ऐलान हुआ है, मुझे हिंदुस्तान में इकामत दीन के सफ़र पर 30 मिनट गुफ्तगू करनी है और मुझे ये बात अर्ज़ करनी है कि जमात इस्लामी हिंदुस्तान में गुज़िश्ता 60-70 सालों से क्या कुछ करती रही है, वो किन मरहलों से गुजरी है, उसने मुख्तलिफ मुहाज़ों में क्या काम किए हैं, क्या फ़ैसले किए हैं और अब वो कहाँ खड़ी हुई है। आप ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि हिंदुस्तान में बहुत सी जमातें काम करती हैं, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ भी हैं जिन्हें हम और आप अच्छी तरह से जानते हैं। कुछ उनमें नेशनल लेवल की पार्टियां हैं, कुछ स्टेट लेवल की या रीजनल पार्टियां हैं और वो अपने अपने मकासद को सामने रखकर काम कर रही हैं। दूसरी वो पार्टियां हैं जिन्हें हम मजहबी पार्टियां कह सकते हैं, जो अपने अपने मजहब को फैलाने के लिए कोशिश कर रही हैं। तीसरी वो पार्टियां हो सकती हैं जो इंसानों की खिदमत के कामों में लगी हुई हैं, जिन्हें हम NGOs भी बोल सकते हैं। चौथे मुसलमानों की वो जमातें हो सकती हैं जो अपने अपने मसलक की तबलीग के लिए काम कर रही हैं। इस तरह से हिंदुस्तान पर अगर नज़र डालें तो हमें मुख्तलिफ तंजीमें, जमातें काम करती हुई दिखाई देती हैं। जहाँ तक जमात इस्लामी हिंद का ताल्लुक़ है, वो भी हिंदुस्तान में अब कोई ऐसी जमात नहीं है जिसको लोग ना जानते हों। उसकी हिंदुस्तान में 70 साल की तारीख़ है और उसने मुख्तलिफ मैदानों में जो कुछ काम किए हैं वो भी लोगों के सामने हैं। और हिंदुस्तान का अब कोई ऐसा इलाका नहीं है जहां जमात के अफराद या जमात के वाबस्तगान या कैडर न पाया जाता हो। अब चाहे जमात से लोग इख्तलाफ रखते हों, चाहे इत्तेफाक रखते हों, मगर बहरहाल जमात से अच्छी तरह से वाकिफ़ है। तो इसलिए जमात के तारुफ का अब कोई मसला नहीं है, बल्कि सिर्फ ये अर्ज़ करना है कि जमात इस्लामी किन हालात में कायम हुई और ये दर्जा बदर्जा, कदम ब कदम यहाँ तक कैसे पहुँची है। जमात इस्लामी के बारे में हम अच्छी तरह से जानते हैं कि ये मौलाना मौदूदी अलैहि रहमा की आवाज़ पर 26 अगस्त 1947 को बनी। सिर्फ 75 अफराद इस काफिले में उस वक्त शामिल हुए और उसके बाद ये कदम ब कदम आगे बढ़ती चली गई। और हिंदुस्तान में जब 1947 को मुल्क आज़ाद हो गया और तकसीम हो गया, तो बाकी हिंदुस्तान में जो लोग बचे थे जमात इस्लामी से वाबस्ता, उन हजरात ने मिलकर जमात इस्लामी की दोबारा तश्कील की, जिसे हम जमात इस्लामी की तश्कील जदीद कहते हैं। और सबसे पहले मौलाना अब्दुल लैस इस्लाही नदवी साहब को अमीर जमात बनाया गया
اور اس کے بعد کئی عمرہ جماعت ہمارے سامنے آئے. دوسرے امیر جماعت ہمارے مولانا محمد یوسف صاحب بنے، جنہوں نے 10 سال اس جماعت کی خدمت کی امیر کی حیثیت سے، 8 سال 9 سال. اس کے بعد مولانا ابو اللیث صاحب پھر آئے، پھر مولانا محمد سراج الحسن صاحب کو امارت کی ذمہ داری دی گئی. اس کے بعد ڈاکٹر عبدالحق انصاری صاحب کو امیر جماعت بنایا گیا، اور آج کل مولانا سید جلال الدین عمری صاحب کی سربراہی میں اور ان کی امارت میں یہ تحریک کام کر رہی ہے. جماعت اسلامی کا معاملہ یہ ہے کہ یہ جیسا کہ بات آئی کہ 1941 میں اس کی تشکیل ہو گئی تھی، اور 1946 میں مولانا مودودی علیہ الرحمہ نے بہت اہم ایک خطاب خود مدراس میں کیا تھا، جو اسٹیٹ تمل ناڈو کی کیپٹل ہے، اور وہ خطاب جماعت اسلامی کے لیے سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. اور جماعت اسلامی کی جب بھی کوئی تاریخ بیان کی جائے گی اس خطبہ مدراس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، بلکہ جماعت اسلامی نے جو اپنا لائن آف ایکشن طے کی اس میں بڑی حد تک اس خطبہ مدراس کا حصہ ہے. تو مولانا مودودی نے خطبہ مدراس میں جو باتیں کہیں وہ بہت تفصیل چاہتی ہیں، اور ہم سب کو اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. لیکن آخر میں جماعت اسلامی ہند کے لیے انہوں نے جو لائحہ عمل دیا وہ 4 نکات پر مشتمل تھا، اور میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وہ 4 نکات ہمارے کاموں میں آج تک بھی دکھائی دیتے ہیں، اور وہ ایسے ہیں جو بہت بنیادی حیثیت رکھتے ہیں ہندوستان میں جماعت اسلامی ہند کے لیے. پہلا کام تو یہ تھا کہ ہندوستان کی تقسیم جن حالات میں ہوئی وہ یہ تھی کہ ہندو اور مسلمان کی کشمکش بہت تیز تھی، بجگہ جگہ فسادات بھی ہوئے تھے، اور ایک خونی تاریخ ہے ہندوستان اور پاکستان کے بننے کی جس پر ہم سب کو افسوس ہے. لیکن ان حالات میں جماعت اسلامی کی تشکیل کے بعد اب ہندوستان تقسیم ہو رہا تھا، تو سب سے پہلی بات یہ تھی کہ ہندوستان میں یہ فرقہ وارانہ کشمکش ختم ہونی چاہیے. اس لیے کہ فرقہ وارانہ کشمکش اگر کسی سماج میں ہوگی تو پھر نظریاتی تحریکوں کے لیے دلوں کے دروازے بند ہوتے ہیں، ذہنوں کے دریچے بند ہو جاتے ہیں، پھر کسی نظریے کو اور فکر کو قبول کرنے کی صلاحیت باقی نہیں رہتی انسانوں میں جب وہ آپس میں کشمکش میں مبتلا ہوتے ہیں. تو مولانا نے پہلی بات یہ کہی کہ یہاں فرقہ وارانہ کشمکش کا خاتمہ ہونا چاہیے. دوسری بات مولانا نے یہ فرمائی کہ مسلمانوں میں دین کا علم عام ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس زمانے میں آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ صاحب وہ پاکستان کی تحریک چل رہی تھی اور تقسیم ہو رہا تھا تو فرقہ وارانہ بنیادوں پر سماج تقسیم تھا. مسلمانوں میں بھی اسلام کا شعور نہیں تھا، بلکہ ایک مسلم قومیت، مسلم نیشنلزم کی ایک تحریک تھی جو مسلمانوں کو متاثر کر رہی تھی. انہیں اسلام کا شعور کم اور اپنی قومیت کا احساس زیادہ تھا. چنانچہ یہ بات بار بار کہی گئی کہ مسلمانوں میں دین کا علم ہونا چاہیے، اور مسلمان اسے کہتے ہیں جو اسلام کو جانتا ہو، اس پر عمل کرتا ہو، اور اسلام کی تعریف سماج کے یا مسلم سماج کے ہر فرد تک عام ہونی چاہیے، پہنچنی چاہیے، اور اسے اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے. تیسری بات جو مولانا مودودی اس زمانے میں کہی تھی وہ یہ تھی کہ جو سماج کا باصلاحیت اور ذہین طبقہ ہے اس تک جماعت کے پیغام کو پہنچانا چاہیے اور اسے جماعت کی صفوں میں شامل کرنے کی کوشش کی جائے. اس لیے کہ ذہین اور باصلاحیت افراد وہ ہوتے ہیں جو سماج کو ڈرائیو کرتے ہیں، چلاتے ہیں، اور جو دانشور طبقہ انٹلیکچوئل طبقہ ہوتا ہے، لکھنے پڑھنے والا طبقہ ہوتا ہے، سوچنے سمجھنے والا گروپ ہوتا ہے، سماج انہی خطوط پر آگے بڑھتا ہے جن خطوط پر وہ لے جانا چاہتا ہے.